नेहा 9 मई बड़ा अफसोस बड़ा दुख होता है कि जो कुछ भी हुआ एक साल पहले, लेकिन आज आर्मी चीफ के जो बयानात हैं, आई थिंक ये बड़ा एक वाज़ेह पैगाम उन्होंने दे दिया है कि मुआफ़ी तलाफ़ी अभी भी मुमकिन नहीं है। जो आपने किया है उसकी सज़ा तो भुगतनी पड़ेगी। यही उनका बयानिया था। जी बहुत ही सूरत हाल जो है हम आज अपने नाज़रीन के साथ को शेयर करेंगे। जो भी डेवलपमेंट्स आज सारा दिन हुई हैं, कई एतबार से आज का दिन जो है वो बहुत अहम था। कुछ ऐसी मिथ्स बनी हुई थी जो टूटी हैं, कुछ ऐसे तासुरात कायम किए गए थे जो जिनकी नफ़ी की गई है। तो हम ज़रा तफसील के साथ आज ना कोशिश करते हैं, जितना भी वक्त लगे इसमें हम अपने नाज़रीन को ना एक सही मंजरनामा उनके सामने हम पेश कर सकें, कोशिश करते हैं। आर्मी चीफ ने क्या कहा वो तो हम तफसील से उसके ऊपर जाएंगे, लेकिन दो बुनियादी बातें उन्होंने कह दी हैं। एक तो ये कि DGISPR ने जो अपनी प्रेस ब्रीफिंग में जो 2 दिन पहले दी थी, परसों कहा था कि देखिए अगर वो सदके दिल से माफ़ी मांग लें तो शायद उनको माफ़ी मिल जाए। आज उन्होंने उसको रूल आउट कर दिया है कि किसी किस्म की किसी माफ़ी की कोई गुंजाइश ही नहीं है। ये उन्होंने क्यों कहा है और क्या उसका आर्गूमेंट है, उसके ऊपर हम तफसील से बाद में आते हैं। दूसरी बात उन्होंने बहुत अहम ये कही है कि आज़ादी राय को बुनियाद बना के सोशल मीडिया और कुछ फेवरेट मीडिया एंकर्स की तरफ से डिजिटल टेररिज्म की जा रही है। ठीक है जी। और उसके हवाले से फिर हमने देखा कि आज कैबिनेट की जो मीटिंग हुई थी उसमें जो पीक का कानून जो है उसमें अमेंडमेंट की जा रही है और नई कानून साजी जो है उसके ऊपर भी गौर किया जा रहा है। तो ये बुनियादी बातें कहने के बाद अपन ज़रा थोड़ा सा इसको कैप्चर करने की कोशिश करते हैं, इसको सम अप करने की कोशिश करते हैं कि 9 मई है क्या। देखिए 9 मई में एक कैटेगरी तो वो लोगों की थी जो शर पसंदों के और अपनी सो कॉल्ड लीडरशिप के वरगलाने में आके उस सारे अमल का हिस्सा बने। ठीक हो गया। वो यानी उनकी बातों से मुतासर होके जुलूस में शामिल रहे, एहतजाज में शामिल रहे, लेकिन उन्होंने वो एक्ट नहीं किया। इसकी कैटेगरीज कर लेते हैं ना, जरा हम कैटेगरीज से हम समझाते हैं। जो दूसरा हिस्सा था इसका, उसमें 3 कैटेगरीज हैं। एक कैटेगरी तो उन शरपसंदों की है जिन्होंने वो जराइम कमिट किए, जिनकी वीडियोस हैं, प्रूफ जिनकी वीडियोस मौजूद हैं, जिनके बयानात मौजूद हैं, जिनकी गिरफ्तारियों में कन्फेशनल स्टेटमेंट मौजूद हैं, जिनके माफीनामे मौजूद हैं, जिनका क्या नहीं है। ठीक है जी। दूसरी कैटेगरी इसी में थी सहूलतकारों की, जिन्होंने फैसिलिटेट किया इस सारे अमल को। और तीसरी सबसे अहम जो है वो है मंसूबा साजों की, प्लानर जिन्होंने इसकी मंसूबा साजी की। ठीक है जी। अब इन वर्गलाए गए लोगों की भी 3 कैटेगरीज हैं। अच्छा, वर्गलाए हो गए भी 3 कैटेगरी। उसमें एक वो हैं जो सिर्फ शामिल हुए और फिर घर चले गए। ठीक है, प्रोटेस्ट उन्होंने किया। दूसरे वो हैं जो मौजाए वकूआ तक पहुंचे, तमाशा देखते रहे या नारेबाजी करते रहे। हाँ, ठीक है। और तीसरी कैटेगरी वो है जिन्होंने ये सब कुछ किया, नादानिस्तगी में किया, प्रोवोकेशन पे किया, जो भी किया। अब इसके साथ जो ट्रीटमेंट हमने देखा वो ये कि कुछ लोगों को तो इब्तिदा ही में इन्वेस्टिगेशन के बाद कि इनका कोई बड़ा जुर्म नहीं है, उनको घर भेज दिया गया था। याद है ना आपको, उनको घर भेज दिया गया था। दूसरी कैटेगरी जो है उनकी तफ्तीश की गई, उनके अकरबा जो हैं, जो उनके अजीज़ व कारब हैं, उनकी मूवमेंट पर नज़र रखी गई। 1 साल लग गया उसको सारे प्रोसेस को मुकम्मल होने में। तो उसमें से भी कुछ लोगों की जान छूट गई थी। और फिर सुप्रीम कोर्ट के कहने के ऊपर जिन लोगों की सज़ा कम थी उनको ईद से पहले रिहा कर दिया गया था, आपको मालूम है। लेकिन जो बाकी बचे हैं वो सारे वो हैं जो इस जुर्म में गर्दन गर्दन तक अटे हुए हैं। मेरी बात समझ नहीं आप? उनके लिए अब किसी किस्म की कोई माफ़ी की गुंजाइश नहीं है। ये आज हमें DGISPR ने जो स्टेटमेंट जारी किया है, ऐसे मुल्ज़िमान हैं जिन पर डायरेक्ट दहशतगर्दी के मुकदमे, वो हम बाकायदा उसका तज़किरा भी करेंगे, जिसका जिक्र DGISPR ने आज अपने एक स्टेटमेंट में कर दिया। और फिर बियॉन्ड एवरीथिंग जो आर्मी चीफ साहब बोले हैं। अब हम आ जाते हैं जी, जो आर्मी चीफ साहब बोले हैं उसकी क्या मेन और सेलियंट पॉइंट्स हैं। पहली बात तो उन्होंने, जैसा मैंने कहा, उन्होंने यही कही कि जी दुश्मन कुव्वतें और उसके सरपरस्त झूठ और प्रोपेगेंडे के जरिए डिजिटल टेररिज्म का बायस बन रहे हैं। मुसल्लह अफवाज पाकिस्तानी अवाम के दरमियान तफरीक पैदा कर रहे हैं, मगर इन तमाम कुव्वतों के अज़ाइम को हम नाकाम बना देंगे। कैटेगोरिक स्टेटमेंट। दूसरा उन्होंने कहा कि बिलाशुबा 9 मई जो है वो पाकिस्तान की
تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے. جبکہ دانستہ طور پر شرپسندوں نے شہداء کی جو یادگاروں ہیں ان کی بے حرمتی کی اور ریاست اور قومی اتحاد کی علامتوں پر حملہ کیا. لفاظی ذرا غور سے سنیے گا. پھر انہوں نے کہا کہ مجھے اس بات پہ بہت افسوس ہے، اب وہی عناصر، وہی سازشی عناصر ڈٹائی سے بیانیے کو توڑ مروڑ کر پیش کر رہے ہیں اور یہ مذموم کوشش کر رہے ہیں کہ اس میں تو جی ریاست ملوث تھی. رائٹ. یعنی آپ سمجھ رہے ہیں نا کس کا بیان ہے یہ؟ خواجہ آصف نے اسٹیٹمنٹ خواجہ آصف نے نہیں، یہ پی ٹی آئی کا بیان ہے کہ جی یہ تو حکومت نے، یہ تو جی اسٹیبلشمنٹ نے خود کرایا ہے. یہ اس کی طرف اشارہ ہے. رائٹ. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ جنہوں نے تاریخ کا یہ سیاہ باب رقم کیا ہے، ایسی ذہنیت کے منصوبہ سازوں اور کرداروں کے ساتھ کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا اور نہ ہی ان سے کسی قسم کی ڈیل ہو سکتی ہے. یہ بالکل دو ٹوک الفاظ میں وہ کہہ رہے ہیں. لہٰذا اب معافی شافی کی بات تو ختم ہو جانی چاہیے. آج کے بعد جو آفر انہیں دی گئی تھی وہ ختم ہو گئی. اس نے کہا جی نہیں، اب جو باقی بچے ہیں ان کو تو ہم کیفر کردار تک پہنچائیں گے. وہ کہتے ہیں کہ جو ورگلے ہوئے لوگ تھے ان کو سپریم کورٹ نے بھی پہلے ہی مارجن دے کے تو رہا کرا دیا تھا. وہ کہتے ہیں کہ جی تاہم اس گھناؤنے، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے، تاہم اس گھناؤنے منصوبے کے اصل رہنما جو کہ اپنے آپ کو معصوم ظاہر کرتے ہیں، انہوں نے کہا نا میں کیوں معافی مانگوں، مجھ سے معافی مانگے نا. ان کو اب اپنے جرائم کا حساب دینا پڑے گا جس کے ملوث ہونے کے واضح ثبوت ہمارے پاس موجود ہے. یہ بھی کیٹیگورک سٹیٹمنٹ ہے. اشارہ آپ کو پتا ہے کس سے میں پلانرز کی طرف ہے. ٹھیک ہو گئی. اینڈ پلانر کون ہے بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ میں کہوں. نہیں سب کو پتا ہے. اگر آپ کہنا چاہتے ہیں تو آپ کی. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ جی شہداء اور ان کے اہل خانہ یا ادارے کی بے حرمتی کرنے کی کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی. 9 مئی کے منصوبہ سازوں، سہولت کاروں اور مجرموں کو ملکی قانون کے مطابق انصاف کے کٹہرے میں لائیں گے. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ وہ کہتے ہیں کہ اس حوالے سے آئے روز کی جانے والی اشتعال انگیزیوں کا جواب نہ دینے کو ہماری کمزوری اور ہمارے صبر کو لامحدود نہ سمجھا جائے. یہ دھمکی ہے. ٹھیک ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ٹھیک دھمکی ہے. یہ جو کہتے ہیں نا ہم تحریک چلائیں گے، ہم تو یہ کریں گے، ہم تو یہ کریں گے، یہ ان کو پیغام ہے کہ think before you do it. اور اس سے زیادہ شاہ کے وفادار نا وہی انہی لوگوں کے لیے. ٹھیک ہو گیا جناب. لائبریری کا ہم اپنے ناظرین کو بتا دیں کہ یہ وہی کور کمانڈر کا گھر ہے جس کو نظر آتش کیا گیا تھا، جس کی چیزوں کی توڑ پھوڑ کی گئی تھی، ان کی وردیوں کی بے حرمتی کی گئی تھی. وہاں مجسمے جو قائم تھے اور جو توپ شوپ لگی ہوئی تھی اس سب کچھ کو انہوں نے خاکستر کر دیا تھا آگ لگا کے. ٹھیک ہے جی. اب اس کو انہوں نے لائبریری میں کنورٹ کر دیا. وہ حصہ جو کور کمانڈر کا تھا جس کو انہوں نے تہس نہس کیا تھا وہ انہوں نے اسی طرح پرزرو کر لیا ہے. اور اس کے آگے والا جو پورشن تھا جو بلڈنگ تھی جہاں، اس کو انہوں نے تھوڑی سی کنسٹرکشن نئی کر کے ایک لائبریری میں جو ہے وہ کنورٹ کر دیا ہے. اور اس لائبریری کے بارے میں ان کا بیان کیا ہے وہ ذرا ایک لائن سننے والی ہے. ہم ایک تعمیری قوت کی حیثیت سے تخریبی قوت کی جانب سے راکھ اور ملبے کے ڈھیروں پر اس پبلک لائبریری کو بنا کر قائد کی حرمت کو دوبارہ روشن کر رہے ہیں. یعنی انہوں نے کہا کہ آپ نے یہ نشان جو مٹانے کی کوشش کی تھی جو کہ جناح ہاؤس تھا، ہم نے یہ لائبریری بنا کے اس جناح کے امیج کو اور اس کے یعنی جو اس کی عظمت ہے اس کو دوبارہ. اب دیکھنا جناح ہاؤس کس کے لیے تھا؟ ایک قائد اعظم کی یاد کے لیے نا، اور اس کو توڑ پھوڑ کر اس کا حال کر دیا. اس بارے میں میں بدلہ قائد اعظم سے کس بات کا لیا؟ 2-3 حوالے اور بھی دینا چاہتا ہوں. میں نے دیکھا بہت سی سینئر اینکر ڈاکٹر بھی لگاتے ہیں اپنے نام کے ساتھ. وہ ایک دن بیٹھ کے یہیں کر رہے تھے کہ جناح صاحب تو یہاں رہے نہیں تھے اس لیے جناح ہاؤس تو نہ ہوا. آپ اندازہ کریں ان کی ذہنیت کا، ان کی مینٹلٹی کا. اتنے لو لوگ ہیں یہ. ٹھیک ہے جی. دوسری بات یہ ہے کہ کچھ اسٹیٹ کے سمبلز ہوتے ہیں جی، کچھ معاشرے کے سمبلز ہوتے ہیں سوسائٹی کے. ان کو جب بھی آپ ان کی بے حرمتی کا باعث بنیں گے تو آپ کو اس کا، اگر ہم کسی روڈ کو کسی بڑے شخص کے نام سے جوڑ دیتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اس روڈ پر اس شخص کا رہنا ضروری ہے. ہاں دیکھیں نا وہ مطلب ہے بے تکی اتنی بڑی بونگی ماری انہوں نے کہ میں اب کیا عرض کروں. ان سے مجھے ان کا نام لیتے ہوئے بھی شرم آ رہی ہے. وہ اتنے اپنے آپ کو سینئر سمجھتے ہیں. اینی وے ہیونگ سیڈ دیٹ، یہ تو ہو گیا جی آرمی چیف کا جو انہوں نے جو رویہ دیکھا پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کا کہ معافی کی پیشکش کے بعد ایک یہ کہتا ہے میں کیوں معافی مانگوں، مجھ سے معافی مانگے. وہ میں نے کل بھی نقلیں اتار کے بتایا تھا آپ کو. مگر ایک صاحب اس سے بھی آگے گئے ہیں. انہوں نے کہا جی میں تو اپنے باپ سے معافی نہیں مانگتا. مجھے نہیں پتا کہ یہ کیا گفتگو ہے.
ہمارے معاشرے میں کیا آپ کسی ذی شعور آدمی سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ اپنے سیاسی اوتار کی خاطر اپنے باپ سے معافی مانگنے کے لیے بھی آمادہ نہ ہو؟ یا میری تو عقل دنگ رہ جاتی ہے ان کی یہ بکواس سن کے. یہ بالکل بکواس ہے، ہمارے معاشرے کی روایتوں کے خلاف ہے، حقائق کے خلاف ہے. یہ ٹھیک ہو گیا جی. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.